अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की हम खबरों के साथ ही आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। सदर शी जिनपिंग का यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी बीजिंग के प्रोफेसर्स के नाम जवाबी खत। साबिक जापानी वज़ीर आज़म का कहना है कि बोआओ एशियाई फोरम के क़याम के बाद चीन में तरक्की के बहुत से समरात हासिल हुए हैं। और सिंकियांग में रोज़गार और कारकुनों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जामे इक़दामात। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 21 अप्रैल को चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी बीजिंग के 15 प्रोफेसर्स के नाम एक जवाबी ख़त भेजा। उन्होंने अपने ख़त में मज़ीद बासलाहियत अफराद की तैयारी, स्टील की सनत में इख्तरा को फ़रोग़ देने और माहौल दोस्त तरक्की की उम्मीद ज़ाहिर की। उन्होंने स्टील इंडस्ट्री की तरक्की में यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी बीजिंग की खिदमात को भरपूर अंदाज में सराहते हुए कौमी तरक्की के अमल में बासलाहियत अफराद की ज़रूरत पर जोर दिया। शी जिनपिंग ने उम्मीद ज़ाहिर की कि तदरीसी अमला, मुताले और तदरीसी उमूर में मज़ीद संजीदगी से अपना पेशावराना किरदार निभाता रहेगा। बोआओ एशियाई फोरम की मशावरती कमेटी के चेयरमैन और जापान के साबिक वज़ीर आज़म फुकुओदा यासु ने 21 अप्रैल को फोरम की इफ्तिताही तकरीब से चीनी सदर के वर्चुअल खिताब को सराहते हुए निशानदेही की कि बोआओ एशियाई फोरम के क़याम के 20 से ज़ायद बरसों में चीन में तरक्की के बेहद समरात हासिल हुए हैं। उन्होंने कहा कि शी जिनपिंग ने अपने खिताब में बनी नौ इंसान के हमनसीब माशरे की तश्कील का एक मरतबा फिर तज़किरा किया है और उन्हें उम्मीद है कि तमाम लोग बनी नौ इंसान के हमनसीब माशरे के लिए कोशिश करेंगे। उनके ख्याल में तमाम आवाम को खुशहाल बनाने का तसव्वुर किसी भी मुल्क के लिए बेहद अहमियत का हामिल है। शी जिनपिंग ने अपने खिताब में तमाम ममालिक के ताउन की अहमियत पर भी जोर दिया है और फुकुओदा यासु की राय में दूसरे ममालिक की भलाई का ख्याल करना बहुत ज़रूरी है। फुकुओदा यासु ने मज़ीद कहा कि इंसदाद वबा के हवाले से चीन के इक़दामात बहुत उम्दा हैं और चीन में अमवात की इंतहाई कम तादाद एक काबिल तहसीन बात है। बोआओ एशियाई फोरम 2022 के दौरान दुनिया में मदाफ़ियाती गैप में कमी और सेहत व बहबूद का इश्तराक के उन्वान से ज़ेली फोरम 20 अप्रैल को मुनक़्क़िद हुआ। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक मौजूदा वबा के आलमी रद्द-ए-अमल का एक अहम हदफ 70% वैक्सीनेशन का हुसूल है। इस हवाले से WHO के हेल्थ फाइनेंसिंग सफ़ीर और साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म गॉर्डन ब्राउन ने कहा कि 100 से ज़ायद ममालिक ताहाल इस हदफ तक नहीं पहुँच सके हैं। वबा की वजह से 60 लाख से ज़ायद अमवात हो चुकी हैं और लाखों लोग अभी तक जद्दोजहद कर रहे हैं। गॉर्डन ब्राउन ने पुरजोर अल्फाज में कहा कि ऐसे तरक्की याफ्ता ममालिक जिन्होंने बड़े पैमाने पर वैक्सीनेशन की शरह हासिल कर ली है, उन्हें मज़ीद जिम्मेदारी लेने की ज़रूरत है। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ रेड क्रॉस एंड रेड क्रिसेंट सोसाइटी के सेक्रेटरी जनरल ने तरक्की पजीर ममालिक को बड़ी तादाद में वैक्सीन फराहम करने पर चीन के इक़दामात को सराहा। उन्होंने कहा कि इस इक़दाम से दूसरे ममालिक में मुदाफ़ियाती गैप को कम करने में मदद मिल सकती है। चाइनीज़ एकेडमी ऑफ इंजीनियरिंग के नायब सदर और चाइनीज़ मेडिकल एसोसिएशन के सदर वांग चिन ने कहा कि तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर ममालिक के दरमियान वैक्सीनेशन के फ़र्क ने आलमी वबा की रोकथाम और कंट्रोल के लिए इंतहाई गैर यकीनी सूरत हाल पैदा कर ली है। लिहाजा ज़रूरी है कि दुनिया भर में वैक्सीनेशन की सतह को बुलंद करने के लिए एक बरवक्त और मुनसिफाना वैक्सीन प्लान पर अमल दरामद किया जाए। 22 अप्रैल को उमूर सिंकियांग से मुतालिक 72वीं प्रेस कॉन्फ्रेंस बीजिंग में मुनक़्क़िद हुई। सिंकियांग वेगोर खुद इख्तियार इलाके की अवामी हुकूमत के तर्जुमान शू गोशांग ने कहा कि सिंकियांग बैनुल-अक़वामी बरादरी में राइज बेहतरीन लेबर तसव्वुरात और बैनुल-अक़वामी लेबर ऑर्गेनाइजेशन के मुतालिका कन्वेंशंस और इक़दामात की रूह पर अमल पैरा है। कौमी कवानीन और पॉलिसीज़ को सख्ती से नाफिज किया जाता है और इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश की जाती है कि तमाम कौमियतों के कारकुन आज़ादाना हालात में काम कर सकें। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस बात को यकीनी बनाया जाता है कि तमाम लोग अपने पेशे के रज़ाकाराना इंतखाब के हक़ से मुस्तफ़ीद हो सकें और तमाम कौमियतों के लोगों के साथ कौमियत, इलाक़े, जिन्स और मजहबी अक़ीदे की वजह से कोई इम्तियाजी सलूक रवा न रखा जाए। आजिरों पर जोर दिया जाता है कि वो कौमी लेबर सेफ्टी और सेहत के तहफ़्फ़ुज़ के मयारात पर सख्ती से अमल दरामद करें और काम की जगह के हालात को बेहतर बनाएं। इस वक्त सिंकियांग में तमाम कौमियतों के लोग बावकार तौर पर काम कर रहे हैं
اور ان کے پسینے کے ہر قطرے اور محنت کا احترام، قدر اور ستائش کی جاتی ہے۔ ماؤنٹ ایورسٹ دنیا کا بلند ترین پہاڑ ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق 1953 میں انسان کے پہلی مرتبہ ماؤنٹ ایورسٹ کی چوٹی پر پہنچنے کے بعد سے اب تک 4000 سے زائد کوہ ماؤنٹ ایورسٹ کی چوٹی پر پہنچ چکے ہیں اور تقریباً 1 لاکھ لوگ ہر سال ماؤنٹ ایورسٹ کے علاقے کا دورہ کرتے ہیں۔ کوہ پیماؤں اور سیاحوں کی مسلسل آمد کے باعث ماؤنٹ ایورسٹ پر بہت زیادہ کچرا پھیل چکا ہے، جسے صاف کرنا بہت ہی مشکل اور انتہائی خطرناک کام ہے۔ تاہم تمام تر چیلنجز کے باوجود ماحول دوست لوگ ماؤنٹ ایورسٹ پر موجود کچرے کو صاف کرنے اور ماؤنٹ ایورسٹ کے ماحول کی حفاظت سے پیچھے نہیں ہٹے۔ 2018 میں چین میں 30 افراد پر مشتمل کچرا صاف کرنے والی ایک ٹیم بنائی گئی، جنہوں نے 2 ماہ میں ماؤنٹ ایورسٹ سے 8.5 ٹن کچرا صاف کیا ہے۔ چین کے شمال مغرب میں واقع صوبہ شنگھائی کا سانجیانگ یوان علاقہ دریائے یانگسی، دریائے زرد اور دریائے لانگ چانگ کا منبع ہے۔ یہ چائنیز واٹر ٹاور اور ایشین واٹر ٹاور کے نام سے بھی مشہور ہے، جو خوبصورت فطری مناظر اور نایاب جنگلی حیات سے مالا مال ہے۔ یہ سطح مرتفع پر متنوع حیات کا حامل ایک علاقہ ہے۔ 2016 میں سانجیانگ یوان نیشنل پارک کا آزمائشی طور پر آغاز ہوا، جس کے بعد پارک ایریا میں ہر ایک گھرانے میں سے ایک حیاتیاتی نگران تعینات کیا گیا ہے۔ تقریباً 20,000 نگران ہر روز سانجیانگ یوان کے سبزہ زار کی نگہداشت، حیاتیاتی مشاہدہ اور موسمیاتی نگرانی کا فریضہ سر انجام دیتے ہیں۔ ان کی کوششوں کی بدولت حالیہ برسوں میں اس پارک میں حیاتیاتی صورتحال مسلسل بہتر ہو رہی ہے اور یہ جنگلی حیات کا مسکن بن چکا ہے۔ شمالی افغانستان کے صوبہ بلخ کے صدر مقام مزار شریف میں واقع ایک مسجد پر 21 اپریل کو بم حملہ کیا گیا۔ ادھر اسی روز شمالی صوبہ قندوز کے صدر مقام قندوز شہر میں بھی ایک ملٹری بس پر حملہ کیا گیا۔ دونوں حملوں کے نتیجے میں درجنوں افراد کی ہلاکت ہوئی ہے۔ صوبہ بلخ کے محکمہ اطلاعات و ثقافت مولوی ذبیح اللہ نورانی نے میڈیا کو بتایا کہ مزار شریف کی ایک مسجد پر حملے کے نتیجے میں 10 افراد ہلاک اور 15 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ نام صیغہ راز میں رکھنے کی شرط پر ایک عینی شاہد نے بتایا کہ جب مسجد میں بم دھماکہ ہوا تو لوگوں کی بڑی تعداد نماز ادا کر رہی تھی۔ ادھر مقامی ہسپتال کے اہلکار نے حملے میں 30 ہلاکتوں اور 80 زخمیوں کی تصدیق کی ہے۔ صوبہ قندوز کے پولیس آفیسر کے مطابق قندوز شہر میں ایک ملٹری بس کو نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں 4 افراد ہلاک اور 22 زخمی ہو گئے۔ تاحال کسی تنظیم یا شخص نے مذکورہ حملوں کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ سلامتی ترقی کی بنیاد ہے اور بنی نوع انسان ایک ناقابل تقسیم سلامتی کا حامل معاشرہ ہیں۔ 21 اپریل کو چینی رہنما شی جن پنگ نے بوآو ایشیائی فورم 2022 کی افتتاحی تقریب سے اپنے ورچوئل خطاب میں گلوبل سیکیورٹی انیشیٹو پیش کیا۔ یہ چین کی جانب سے دنیا کی بھلائی کے لیے ایک اور قدم ہے۔ یہ دنیا، زمانے اور تاریخ میں رونما ہونے والی بے مثال تبدیلیوں سے نمٹنے میں بنی نوع انسان کے لیے چینی دانش کی شراکت ہے اور ایشیا اور دنیا کو اس کی ضرورت ہے۔ اس انیشیٹو میں اشتراکی جامع تعاون اور پائیدار سلامتی کے تصور پر عمل پیرا ہونے، تمام ممالک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام کرنے، دوسرے ممالک کے اندرونی معاملات میں عدم مداخلت سمیت اقوام متحدہ کے چارٹر کے مقاصد اور اصولوں کی پاسداری پر زور دیا گیا ہے۔ اسی طرح تمام ممالک کے جائز سیکیورٹی خدشات پر توجہ دینے، ممالک کے درمیان اختلافات اور تنازعات کو بات چیت اور گفت و شنید کے ذریعے پرامن طریقے سے حل کرنے، روایتی اور غیر روایتی امور میں مجموعی سلامتی پر عمل پیرا ہونے پر زور دیا گیا ہے۔ مذکورہ انیشیٹو میں یک طرفہ پسندی، بلاکس سیاست اور کیمپ کی محاذ آرائی کے خلاف واضح موقف اختیار کرتے ہوئے یک طرفہ پابندیوں کے غلط استعمال اور لمبے بازو کے دائرہ اختیار کی مخالفت سمیت دوسرے ممالک کے عدم تحفظ کی بنیاد پر قومی سلامتی کے قیام کی سخت مخالفت کی گئی ہے۔ ایک ایسے وقت میں جب نیٹو کی مشرق کی جانب مسلسل توسیع یوکرین بحران کا باعث بنی ہے، امریکہ دنیا بھر میں گروہ بندی پر عمل پیرا ہے اور امن کو شدید خطرات لاحق ہیں، یہ اقدام حقیقی کثیر الجہتی کی ٹھوس صورت ہے اور دنیا کے تحفظ اور اشتراک کو فروغ دینے اور وبا کے بعد بحالی کو یقینی بنانے میں انتہائی معاون ہے۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیوز سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔
河国际广播电台。 ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल का दोस्ती चैनल है। सुनते हो तो CRI को सुनिए, चलते हो तो चीन को चलिए। ये है हम सबका रेडियो, चाइना रेडियो इंटरनेशनल। मुख्तलिफ सिलसिलों से सच्चा प्रोग्राम स्टूडियो बीजिंग। सुनिए जानिए CPEC राउंड अप में चीन पाक इक्तिसादी राहदारी पेशरफ्त पर खबरें और तज्जिए। सुनिए चीन की कहानी एक पाकिस्तानी की ज़बानी रेडियो कॉलम में। यहाँ पर मोबाइल्स पे अलर्ट जारी हो जाते हैं कि कल बारिश होनी है या आने वाले दिनों में मजीद बारिशें होनी है। इसके अलावा दिलचस्प गुफ्तगू और आपके ज़ौक़ के लिए मौसीकी के रंग। ये सब कुछ आपके लिए एक ही प्रोग्राम स्टूडियो बीजिंग में, आपके अपने चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस से। अस्सलामुअलैकुम सामीन, प्रोग्राम स्टूडियो बीजिंग के साथ चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस और बीजिंग स्टूडियो से मैं हूं शाहिद अफराज खान। सामीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान में CPEC के तहत स्मार्ट क्लासरूम मंसूबे की अफादियत और अहमियत और चीन की टेक्नोलॉजी पर मबनी स्मार्ट क्लासरूम्स पाकिस्तान में तालीमी निज़ाम को मुतहर्रिक करने में किस कदर मुआविन साबित होंगे। इस मौजू पर आपको बातचीत सुनवाएंगे डॉक्टर मलिक तौकीर अहमद ख़ान की। आप डायरेक्टर जनरल हैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के और मुमताज़ माहिर तालीम हैं। लेकिन सबसे पहले बढ़ते हैं एक ब्रेक की जानिब।
मेरा 24/7 लक हिलना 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 मेरा 24/7 लक हिलना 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 मेरा 24/7 लक तू है सोनी बड़ी की करा फिर भी दो है दिल जिस पे आवे और छड़िया न जावे ऐसे वादे सभी लगे ऊंचे अभी जो कोई ना निभावे गैर अपनी मनावे तो चल छट थोड़ा नच साडी अखियां नु जच काला टिक्का तू लगा तो बच तू झूठ बोल या सच बोल मैं जो करना मैं करना है दुनिया भूल के झूल झूल के 24/7 ओ मेरा 24/7 लक हिलना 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 मेरा 24/7 लक हिलना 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 मेरा 24/7 लक तू नच के बीट पे लगती हिट तेरा 24/7 लक हिलना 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 तेरा 24/7 लक हिलना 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 मेरा 24/7 लक 24/7 लक वेलकम बैक जी सामीन, स्टूडियो बीजिंग आप चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस के बीजिंग स्टूडियोज से सुन रहे हैं और मैं हूं शाहिद अफराज खान। सामीन, अभी हाल ही में पाकिस्तान में CPEC के तहत स्मार्ट क्लासरूम मंसूबा सामने आया है। इस मंसूबे की अफादियत और अहमियत क्या है और चीन की टेक्नोलॉजी पर मबनी स्मार्ट क्लासरूम्स पाकिस्तान में तालीमी निज़ाम को मुतहर्रिक करने में किस कदर मुआविन साबित होंगे, इस मौजू पर आपको बातचीत सुनवाते हैं डॉक्टर मलिक तौकीर अहमद खान की। आप डायरेक्टर जनरल हैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के और मुमताज़ माहिर तालीम हैं। तो आइए डॉक्टर साहब की बातचीत सुनते हैं। 3 अरब अवाम के रोशन मुस्तकबिल की उम्मीद। जोग्राफियाई कुर्बत और रब्त की मजबूत जंजीर। तरक्की और खुशहाली का ख्वाब। बिरादर ममालिक के पायदार ताल्लुकात का आईना। बेमिसाल दोस्ती का शाहकार। ताउन की कड़ी। अजीम मंसूबा। चीन पाक इक्तिसादी राहदारी। समाअत कीजिए चीन पाक इक्तिसादी राहदारी पर पेशरफ्त के हवाले से खबरों, तजज़ियों, तबसीरों और इंटरव्यूज पर मबनी प्रोग्राम CPEC राउंड अप चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस से। जी बेहद शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब, चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस और FM 98 दोस्ती चैनल को वक्त देने का। सबसे पहले तो आपसे जानना चाहूँगा कि अभी हाल ही में CPEC के तहत स्मार्ट क्लासरूम मंसूबे का जिक्र सामने आया, तो बतौर माहिर तालीम आप क्या समझते हैं कि इस हवाले से चीन और पाकिस्तान के दरमियान ताउन के क्या इम्कानात हैं? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले CPEC के तहत जो स्मार्ट क्लासरूम्स हैं उस मंसूबे सामने आ रहे हैं, तो ये CPEC इटसेल्फ जो है आपको पता है कि बहुत एक अहम मंसूबा है और इसके तहत जो स्मार्ट क्लासरूम जो है या डिजिटल क्लासरूम जो मुस्तकबिल करीब में जो पाकिस्तान का तालीमी निज़ाम है उसमें जान डाल सकता है। अगर हम देख तो ये एक नई टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल एक ऐसा एनवायरनमेंट मुहैया करता है जिसमें एक पढ़ने की या पढ़ाने की जो इस्तेदाद है वो बढ़ती है। चूंकि ये जो स्मार्ट क्लासरूम्स हैं ये मौजूदा दौर के जो जदीद तरीन बरकी आलात हैं या बोर्ड्स हैं या जदीद जिन्हें हम समई और बसरी आलात कहते हैं उन पर मुश्तमिल होता है।
تو پڑھانے کے طریقے کو آسان کر دیتا ہے، جس سے طلباء و طالبات بہتر توجہ حاصل کر سکتے ہیں۔ چونکہ چین کے ساتھ ہماری بڑی لازوال دوستی ہے، جسے ہم ہمالیہ سے اونچی اور سمندر سے گہری کہتے ہیں، ہر مشکل وقت میں بھی پاکستان کا ساتھ دیا چائنا نے، تو اس لحاظ سے یہ چائنا کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اہم ایک انیشیٹو ہوگا، جس میں چین اور پاکستان کے درمیان اسی سی پیک کے تحت جو منظور کیے گئے مختلف منصوبے ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی موجود ہے، جو کہ پاکستان کی ایک بڑی تعداد میں جو جامعات موجود ہیں وہاں تک اس کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا۔ صحیح جی، یہ جو اسمارٹ کلاس رومز ہیں، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا، چونکہ یہ ڈیجیٹل ایک ماحول ہے، اس کو لے کر آگے بڑھیں گی، تو مجموعی طور پر آپ سے جاننا چاہ رہا تھا کہ جو پاکستان میں تعلیمی نظام ہے، اس کو جدید خطوط پر استوار کرنے میں یہ منصوبہ یا یہ جو پیش رفت ہے کس قدر معاون ثابت ہو سکتی ہے؟ جی شاید صاحب، دیکھیں جو اسمارٹ کلاس رومز ہیں یہ طالب علموں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پر موجود جو بہترین اساتذہ کرام ہیں وہاں تک بھی رسائی مہیا کرتا ہے، بہتر بناتا ہے۔ پھر جو جدید آئی سی ٹی ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے ایک ڈیٹا شیئرنگ کا نظام بھی جو ہے مہیا کرتا ہے، اور یقیناً پاکستان کا جو نظام تعلیم ہے اس کے بڑے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ جیسے ہمارے جو پاکستان کے اندر دیکھیں نظام تعلیم، آپ کو معلوم ہے کہ جس طرح کی صورتحال سے دوچار ہے، لیکن اس کے ذریعے جو سیکھنے کی نئی تکنیک ہوتی ہیں، طریقے ہوتے ہیں، یا آن لائن جو حوالہ جات ہیں ان کا اصول بہتر ہوتا ہے، ایک آسان طریقہ استعمال ہے، بہترین اور فوری رزلٹس آپ کو ملتے ہیں، سادہ تعلیم کا طریقہ ہے، اور ایک یعنی ٹیچر اور اسٹوڈنٹ ڈسٹنس میں بیٹھ کے معلومات کا تبادلہ کر سکتا ہے۔ تو ایک اچھے ٹیچر جو ہیں وہ آپ کو مہیا ہو سکتے ہیں، بھلے آپ دنیا بھر کے کسی ایک کونے میں بیٹھے ہوں یا پاکستان کے ایک کونے میں بیٹھے ہوں، تو آپ کو یہ جدید جو آئی سی ٹی یا انفارمیشن کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کی بدولت ایک بہترین نظام جو ہے وہ قائم ہو سکتا ہے۔ صحیح ڈاکٹر صاحب، اسی بات کو آگے بڑھاؤں گا۔ ابھی آپ نے جس مواصلات اور جو جدید انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے اس کا ذکر کیا، تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس نظام کے ذریعے جو ڈیٹا شیئرنگ ہے اور پھر جو اسیسمنٹ کا ایک انٹیلیجنٹ نظام جو ہے وہ قائم کیا جائے گا، تو تعلیمی شعبے میں یہ جو ڈیٹا شیئرنگ ہے مختلف ممالک کے درمیان، اس کے آج کے دور میں کیا اہمیت ہے، اور پاکستانی جامعات میں یہ نظام کیا بہتری لا سکتے ہیں؟ جی دیکھیں، آپ سمجھیں کہ پاکستان کے حوالے سے یہ جو نظام ہے یا ڈیٹا شیئرنگ کے حوالے سے جو آپ نے بات کی، یہ واقعی ایک طلباء کے لیے ایک متاثر کن بھی ہے، جن کے پاس اس وقت ملک میں اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے شاید تعلیمی وسائل کی بھی کمی ہو۔ تو یہ جو اسمارٹ کلاس روم پروجیکٹ ہے، اس کی تعمیر سے جو ہے وہ جو یہ مختلف ڈیٹا شیئرنگ کا تصور ہے یہ بہتر ہوگا، چونکہ ایک ڈیٹا شیئرنگ بڑا ایک بہترین طریقہ کار ہے، جس میں آپ جو محققین ہیں وہ اپنی تحقیق کو آگے بڑھاتے ہیں، سائنسدان جو ہیں یا جو پالیسی بنانے والے ہیں ان کو ڈیٹا مہیا آ سکتا ہے، تو علم بڑھانے کا ایک بہتر ذریعہ۔ تو اسی ڈیٹا شیئرنگ کے ذریعے ایک جو مفید طریقہ کار ہے اس کے تحت ہمیں بھی آگے چلنا ہوگا، اور خصوصاً چین کی جو جامعات ہیں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں تحقیق کا کام بڑے پیمانے پر جاری ہے، اور اس میں دنیا کی جو ترقی یافتہ دیگر اقوام ہیں ان کا بڑا اچھے طریقے سے مقابلہ بھی کر رہے ہیں، اور اگر ہم ان کے ساتھ یہ ڈیٹا شیئرنگ کرتے ہیں تو نہ صرف میرا خیال ہے ہمارے اساتذہ کے لیے بلکہ ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ایک جدید ترین تحقیق سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں، اور خاص طور پر سائنس کے میدان میں، ٹیکنالوجی کے میدان میں اور زراعت کے میدان میں ہماری جو جامعات ہیں، جو تحقیق وہاں پر کی گئی ہے اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ جیسے آپ نے دیکھا کہ چائنا کا اپنا ایک جی پی ایس سسٹم ہے اور ایک جدید مواصلاتی نظام بھی ہے، تو اس طرح جب ہم ٹیکنالوجی یا ڈیٹا شیئرنگ کے ذریعے بات کرتے ہیں تو ایک نئی چیزیں سیکھنے میں مدد ملتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ
جو مختلف جامعات ہیں پاکستان کی، ان کا جب یہ نظام مربوط ہو جائے گا تو ہم بھی ترقی کی مزید راہیں جو ہے وہ استوار کریں گے اور اس پر آگے بڑھتے چلے جائیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب، ایک اور اہم چیز کہ اس وبائی صورتحال میں ہم نے یہ دیکھا کہ جو تعلیمی شعبہ ہے اس میں جو ٹیکنالوجی کی ضرورت آج اس موقع پر محسوس کی گئی، ماضی میں شاید کبھی ایسی ضرورت نہیں رہی تھی، اور یہ بھی دیکھا گیا کہ وہ ممالک جو ٹیکنالوجی میں کافی آگے ہیں انہوں نے اپنے تعلیمی نظام کو مضبوط بنیادوں پر آگے بڑھایا، جبکہ جو کم ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں ہمیں کچھ مسائل دیکھنے میں آئے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی اور تعلیم اب ان کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں آپ؟ جی دیکھیں، ٹیکنالوجی کے بغیر تو میرے خیال اس دور میں کوئی تعلیم ہی نہیں ہے، اور جس آپ نے وبائی صورتحال کا ذکر کیا اس کے دوران مختلف چیلنجز بھی درپیش رہے، کووڈ-19 کا اگر ذکر کریں، لیکن اس کا مثبت پہلو بھی یہی سامنے آیا کہ ہم آئی ٹی کا ایک بہتر اور مضبوط نظام جو ہے وہ اس کے حصول کے لیے یا اس کی مانگ کے لیے آگے بڑھے اور اس کو ہم نے اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی. پہلے تو دنیا میں کچھ یونیورسٹی تھیں جو او ڈی ایل سسٹم میں یا اوپن اینڈ ڈسٹینس لرننگ میں تھی، لیکن اب ہر یونیورسٹی جو ہے اس سسٹم کی طرف آ گئی. آئی ٹی کا جو شعبہ ہے ظاہر اس نے بڑی ترقی کی اور آئی ٹی کے سسٹم کی طرف لوگ مائل ہوئے. چونکہ اب آپ اس وبائی صورتحال کے اندر اپنے گھر پر رہ کر بھی کام کر سکتے ہیں جو چاہتے ہیں. کاروبار کے لیے مختلف آسانیاں جو ہیں وہ اس نے اسی ٹیکنالوجی نے فراہم کی ہیں، اور ایک اچھا ذریعے کے طور پہ، ایک اچھے ٹول کے طور پہ سامنے آیا، اور ایک پوری طرح ایک ٹرانسفارمیشن آپ کو نظر آتی ہے، ایک ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جو ہم بڑھے ہیں. تو یہی چیز اگر ہم اس کو اڈاپٹ کیا بھی ہم نے اور آئندہ بھی کریں گے ایجوکیشن کے میدان میں، تو ایک مزید ترقی کی، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ راستے کھلتے جائیں گے. صحیح. ڈاکٹر صاحب، آپ چونکہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اس کا شمار پاکستان کی اہم ترین اور بڑی جامعات میں کیا جاتا ہے، تو یہاں جو اس وقت ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے یا پھر جو مستقبل کے اہداف ہیں اس سے متعلق اگر ہمیں کچھ بتانا چاہیں. جی دیکھیں، علامہ اقبال یونیورسٹی جیسے آپ کو معلوم ہے کہ یہ دنیا کی دوسری اوپن یونیورسٹی تھی. یو کے اوپن یونیورسٹی کے بعد ایشیا کی پہلی اوپن یونیورسٹی تھی، اور اس وقت اس میں طلباء و طالبات کی تعداد 12 لاکھ کے قریب ہے. اور اس تعلیمی نظام کو مربوط کرنے کے لیے اور وہاں تک پہنچنے کے لیے تعلیم جس طرح ہم کہتے ہیں نا گھر کی دہلیز پر ہم دیتے ہیں، تو اس کے لیے ایک پورا جال ہم نے بچھایا ہوا ہے. ریجنل آفسز یا ریجنل کیمپسز کا اس وقت تقریباً 55 کے قریب ریجنل کیمپسز ہمارے موجود ہیں پورے پاکستان کے اندر، اور اس کو اسی ٹیکنالوجی نے جو آپس میں جوڑا ہوا ہے. اور اسی طرح پھر ہماری مزید نیچے گئے تو تحصیل لیول پر بھی ہمارے کوآرڈینیٹنگ آفیسز موجود ہیں. تو اور اس کے اندر پھر ہم اسی جدید ترین ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہیں. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے اور ہمارے جو وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ضیاء القیوم حال ہی میں اپنے تمام آپریشنز کو ہم نے سی ایم ایس پر یعنی کیمپس مینجمنٹ سسٹم جو ہے اس کے نام سے ایک مکمل ڈیجیٹل سسٹم میں منتقل کر دیا ہے. تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جو ہے وہ سی ایم ایس پورٹل جو بنیادی طور پر ایک اوریکل انٹیگریٹڈ سینٹرل ڈیٹا بیس سسٹم ہے، اور اس ڈیجیٹل تبدیلی کے ساتھ اب علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جو ہے اس نظام کے نفاذ کے مرحلے سے گزر کے تو ایک رول آؤٹ سٹیج پر پہنچ گئی، اور تقریباً 95% آپ کہہ سکتے ہیں، بلکہ اس سے بھی زائد کام عمل درآمد سے مکمل ہو چکا ہے، اور بڑے مفید نتائج ہمیں سامنے آ رہے ہیں. اور بہت سے اسٹوڈنٹس کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ اب آن لائن ہی حل ہو جاتے ہیں، یا ان کی آن لائن ہی پریزنٹیشن ہوتی ہے پھر ادھر ہی حل ہوتا ہے. اسی طرح پھر ہم نے جو ای آر پی ہے اس کو نافذ کیا تاکہ ہمارے ایڈمنسٹریٹو اور فائنینشیل جو بزنسز ہیں جو وہ ایک اسی آن لائن ٹیکنالوجی کی بدولت ایک اس میں ٹرانسپیرنسی آ جائے. ایگزامینیشن کے حوالے سے ہم نے اس کو اڈاپٹ کیا، ریجنل آفیسز کے حوالے سے. تو میرا خیال ہے یہ آپ کو بھی اور ہمارے جو سامعین ہیں ان کو بڑی خوشی ہوگی کہ علامہ اقبال یونیورسٹی میرا خیال ہے دنیا کی ان چاند کی یونیورسٹیز میں سے ہے جس نے جدید ترین یہ سسٹم جو ہے وہ لیا ہے، اور بلکہ سب سے ایک ہیوج سسٹم جو ہے وہ اس وقت علامہ اقبال یونیورسٹی کے پاس موجود ہے اور انفورس بھی ہو چکا ہے. صحیح. ڈاکٹر صاحب، آپ سے بات چیت کے ہم آخری حصے میں ہیں، اور چین کے حوالے سے ایک مرتبہ پھر آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اس وقت چینی جامعات میں 30,000 سے زائد پاکستانی طلبہ مختلف شعبہ جات میں زیر تعلیم ہیں، اور
چین کی جانب سے پاکستانی طلباء کے لیے خصوصی وظائف بھی دیے گئے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چین اور پاکستان کے درمیان یہ جو نوجوانوں کا تبادلہ ہے، بات چیت ہے، مشاورت ہے، اس کی مستقبل میں چین پاک دوستی کو آگے بڑھانے میں کیا اہمیت ہوگی؟ جی دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں، چائنا جو ہے وہ پاکستان کے لیے ایک بہت اہم اور بنیادی ملک ہونے کی حیثیت رکھتا ہے۔ خارجہ پالیسی کے میدان میں دیکھیں کہ ہماری چند ایک کنسسٹنٹ پالیسیز میں جو پاکستان جو ہے وہ فارن پالیسی کے میدان میں کی ہوئی ہیں، اس میں جیسے ہمارا ایٹمی پروگرام ہے، ہمارا ہندوستان کے ساتھ تعلقات کی نوعیت ہے، کشمیر کا مسئلہ ہے، اور اسی طرح چائنا کے ساتھ جو ہماری دوستی ہے لازوال ہے، وہ بھی ہماری فارن پالیسی کا آپ سمجھ لیں کہ ایک بالکل پرماننٹ فیچر ہے۔ اور اسی لیے جس آپ نے کہا کہ 30,000 سے زائد طلباء و طالبات مختلف شعبہ جات میں زیر تعلیم بھی ہے چائنا کے اندر، تو اور جس طرح وہ اسکالرشپس بھی جاتے ہیں، بہت بڑی تعداد میں پاکستانی جو ہے سٹیزنز میل ہوں یا فیمیل ہوں وہ وہاں پہ جاتے ہیں، اور یہ چائنا کی طرف سے ایک بہت ایک اہم اسسٹنس کہہ لیں یا دوستی کا ایک جسچر کہہ لیں۔ اور پاکستان کے جو طلباء و طالبات ہیں جو وہاں کی جامعات سے جدید ترین طریقہ تعلیم کے تحت اپنی تعلیم حاصل کرتے ہیں، ٹیکنالوجی کے اصول ہوتا ہے، زراعت کے میدان میں وہ سیکھ کے آتے ہیں، انجینئرنگ کے شعبے میں، ایون سوشل سائنسز میں، تو وہ جب پاکستان میں آ کے اس کو انفورس کرتے ہیں، اڈاپٹ کرتے ہیں، تو وہ ہماری سوسائٹی کے لیے اوور آل جو ہمارا سوشل فیبرک ہے اور ہمارا ایک اوپر اٹھنے کا جو ذریعہ ہے وہ بہتر ہوتا ہے۔ اور چائنا نے ہمیشہ پاکستان کی مختلف حوالوں سے سپورٹ بھی کی ہے، اور آلریڈی بھی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا جس طرح آپ نے ذکر کیا کچھ دیر پہلے، وہ اس میں بھی دیکھیں چائنیز لینگویج سینٹر ہے آن لائن، وہ چائنا نے جو ہے وہ 2019 میں ہم اس کو یعنی ملتان میں اور اسلام آباد میں قائم کر چکے ہیں، اور یہ چائنا اوپن یونیورسٹی کے اور امبیسی کے تھرو جو ہے وہ ہمیں ایک تعاون حاصل ہوا۔ تو ایک جو اسمارٹ کلاس روم کا وہ تصور ہے، وہ جو الیکٹرانک بیس جو ہے، تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اسی کا حصہ ہے، اور پھر ہم اس طرح آگے بڑھتے جائیں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آخر میں چلتے چلتے مختصراً آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ سی پیک کے جو معاشی پہلو ہے، اس پر ہمیشہ آپ سے پہلے بھی بات ہوئی ہے، میں سماجی اثرات کے اگر پوچھتا چلوں آپ سے کہ مجموعی طور پر پاکستانی سماج میں کیا تبدیلی دیکھتے ہیں آپ سی پیک کی بدولت؟ جی شاید دیکھیں، یہ ایک گیم چینجر پروجیکٹ ہے، اور عام آدمی سے لے کر بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں، وہ سب کے لیے بہت فائدہ مند ہے، اور سوشل فیبرک کے لیے تو یقیناً ہے، کیونکہ سی پیک منصوبوں کے جو فوائد ہیں یا ممکنہ فوائد آپ کہہ لیں، ان میں سے ایک ایسا بھی ہے کہ ہنرمند افراد ہیں، جو افرادی قوت اس کی تربیت ہوگی، ترقی ہوگی، اور سی پیک جو منصوبوں کی تعمیراتی اور آپریشن مراحل ہیں، دونوں کے لیے جو طویل مدتی افرادی قوت کی ضروریات ہیں، اس حوالے سے مختلف منصوبے بنائے جاتے ہیں۔ پھر آپ نے دیکھا کہ اس کے مختلف فیزز ہیں، فیز 1 2 3 اور 2 کے بعد ہم 3 کی طرف گامزن ہیں، امپلیمنٹیشن فیز ہے۔ تو اس نے ہمارے سوشل فیبرک کو یقیناً بہت بہتر کیا ہے۔ جب ایک اکانومی بوسٹ ہوتی ہے تو اس کے اثرات آپ کے سماج پر بھی ہوتے ہیں، آپ کے رہن سہن پر بھی ہوتے ہیں، آپ کے ارد گرد کے ممالک کے ساتھ تعلقات کی نوعیت کو بہتر کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے ایک امن کے حوالے سے بہت اہم یہ شعبہ ہے، کیونکہ یہ جس علاقے سے گزر رہا ہے، یقیناً پھر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ چاہیں گے کہ اس میں کوئی خرابی پیدا نہ ہو، اس کی طرف کوئی بری آنکھ سے نہ دیکھے، تو اس کی سلامتی کے لیے ظاہر وہ کوشاں ہوتے ہیں، تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ایک امن کی صورتحال پیدا ہوگی۔ تو ایک تو یہ، اور دوسرا اس طرح سماج کے حوالے سے ایک اپ لفٹ ہوگی اور پورے خطے کی اپ لفٹ ہوگی، تو اس سے ایک مثبت چہرہ پاکستان کا بھی اور پھر چائنا کا دنیا کے ساتھ جو ایک چہرہ ہے وہ بھی مزید نکھر کے سامنے آئے گا۔ جی بے حد شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب، میں ایک مرتبہ پھر آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنی مصروفیات میں سے قیمتی وقت ہمیں دیا، بے حد شکریہ۔ جی بہت شکریہ۔
जहाँ खिलते हैं, नैन जहाँ मिलते हैं, फूल जहाँ खिलते हैं, नैन जहाँ मिलते हैं, आओ वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 जिस रुत में अपनों के सच होते सपनों के, जिस रुत में अपनों के सच होते सपनों के, सारे निशान मिलते हैं, फूल जहाँ खिलते हैं, आओ वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 चले आओ, वहाँ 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 वेलकम बैक। जी सामीन, स्टूडियो बीजिंग आप चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस के बीजिंग स्टूडियो से सुन रहे हैं और मैं हूं शाहिद अफराज खान।
सामिन, हमारा सिलसिला होता है रेडियो कॉलम। आज इस हवाले से हमारी उर्दू सर्विस के साथ ही सारा अफजल की खुसूसी तहरीर सुनते हैं। आइए चीन की सैर करते हैं। मगर कैसे? ऐसे। बीजिंग में कहीं भी चले जाएं, किसी दीवार पर कोई इश्तिहार लिखा हुआ नजर नहीं आएगा। सुनिए चीन का आंखों देखा हाल एक पाकिस्तानी की जुबानी। रेडियो कॉलम में तो जो ही बारिश खत्म होती है तो पानी आपको नजर नहीं आता, पानी गायब हो जाता है। रेडियो कॉलम आपके लिए चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस से। क्या आप कभी किसी रोलर कोस्टर राइड पर बैठे हैं या फिर उसके हवाले से लोगों के तजुर्बात का मुशाहिदा किया है? बज़ाहिर लोगों की तफरीह के लिए बनाई गई इस रोलर कोस्टर के उतार चढ़ाव में मजबूत आसाब वाले तो खुद को संभाल लेते हैं, ताहम कमजोर आसाब वालों के लिए ये बेहद खतरनाक तजुर्बा साबित होता है और इनको इस तजुर्बे के बाद चकराते हुए सर को संभाल कर अपने पांव पर खड़े होने या इस खौफ से निकलने में बहुत वक्त लगता है। इस वक्त आलमी जियोपॉलिटिकल सूरत हाल भी एक रोलर कोस्टर राइड बनी हुई है। इस जियोपॉलिटिकल खेल में मजबूत माशी और सियासी हैसियत के हामिल मुमालिक तो उतार चढ़ाव सह जाएंगे, लेकिन तरक्की पजीर मुमालिक या वो मुमालिक जो माशी एतबार से कमजोर हैं, इस उतार चढ़ाव के असरात से शायद एक तवील अरसे तक बाहर ना निकल सकें और अपने पैरों पर खड़े ना हो सकें, जिसका बराह रास्त और तवील मुद्दती असर इनके अवाम की फलाह बहबूद पर पड़ेगा। बड़े आज़म अफ्रीका को देखें या अरब ममालिक को, एशियाई ममालिक को देखें या यूरोप के तरक्की पजीर ममालिक को, ये सब जहाँ एक तरफ अपनी तरक्की के लिए हिकमत अमली मुरतब करने की तगोदौ करते नजर आते हैं, तो वहीं वो अपने माशी वसाइल को कुछ ताकतवर ममालिक की मदाखलत और बालादस्ती के खिलाफ मुजाहिमत के लिए झोंकते नजर आते हैं। और यही वजह है कि अवाम की फलाह बहबूद और इनका तरक्याती अमल कहीं पस मंजर में चला जाता है। अब आइए गुज़श्ता दिनों में चीन में होने वाले अफगानिस्तान के हमसाया ममालिक के वज़राए खारिजा के इजलास और अफगानिस्तान के हमसाया ममालिक और अफगान अबूरी हुकूमत के माबैन वज़राए खारिजा के पहले इजलास के अहम इत्तफाक़ राय और नताइज की जानिब। ये दोनों अहम इजलास चीन की अफगानिस्तान और खित्ते में अमन व अमान के क़याम और तरक्की के लिए की जाने वाली कोशिशों की एक कड़ी हैं, जिनमें अफगानिस्तान की पुरअमन तामीर नौ और मुस्तहकम तरक्की को फरोग देने की बात की गई है। अब जरा एक नजर डालते हैं इस मौके पर चीन की जानिब से पेश करदा तजावीज़ और इक़दामात पर, जो इन मुज़ाकरात का मुश्तरका इत्तफ़ाक़ राय भी करार पाए। पहला, जियोपॉलिटिकल खेल में खुद को ना उलझाएं बल्कि अमली ताउन पर तवज्जो मरकूज करें। दूसरा, दूसरों पर राय मुसल्लत न करें बल्कि मसावात और खुद मुख्तारी का साथ दें। तीसरा, महज बड़ी बड़ी बातें न करें बल्कि अमली काम करके दिखाएं। चौथा, इलाकाई रवाबित को फरोग दें। और पांचवा, किसी भी किस्म के तसादुम में शामिल ना हों और खुलेपन और जामयियत का साथ दें। ये तमाम इक़दामात महज बातें नहीं हैं और ना ही इनका हुसूल नामुमकिन है, क्योंकि चीन की खारिजा पॉलिसी इन्हीं उसूलों पर कायम है। इंसान दोस्ती और पुरअमन बकाए बाहमी चीन का नजरियाती उसूल है। यही वजह है कि चीन कभी भी किसी भी मुल्क के दाखिली मामलात पर ना तो बयानबाजी करता है और ना ही इनमें कोई दखल अंदाजी करता है। हाँ, लेकिन जहाँ बात इंसान और इंसानियत की फलाह की हो, वहाँ वो इंसानियत की मदद करने के लिए हमा वक्त पेश रहता है और मुज़ाकरात और इफ़ाम व तफ़हीम से तनाज़ात को हल करने पर जोर देता है। मिसाल के तौर पर चीन ने अफगानिस्तान की पुरअमन तामीर नौ के लिए बेहद मुस्बत किरदार अदा किया। अफगानिस्तान को $50 मिलियन से ज़ायद मालियत की खुराक, अदविया और अशिया ज़रूरिया फराहम करने से लेकर $22 मिलियन से ज़ायद आमदन हासिल करने वाले अफगान चलगोज़े की दरामद के लिए 36 चार्टर्ड परवाज़ों के इंतजामात तक के इक़दामात इस बात का सबूत हैं कि चीन अफगानिस्तान की पुरअमन तामीर नौ के लिए अमली तौर पर काम कर रहा है और पुरुम्मीद है कि जंग ज़दा मुल्क जल्द अज जल्द बेहतर हो जाएगा। अफगानिस्तान के एक आम शहरी की भी यही राय है कि चीन वो वाहिद बड़ा मुल्क है जिसने अफगानिस्तान को कभी नुकसान नहीं पहुंचाया। इस वक्त आलमी मंजरनामे को देखें तो रूस यूक्रेन तनाज़े के बायस दुनिया दो हिस्सों में बटी नजर आती है। इस तनाज़े के आगाज के बाद से ही अमेरिका और इसके इत्तेहादी चीन समेत दीगर ममालिक को किसी एक ब्लॉक का हिस्सा बनने पर मजबूर करते चले आ रहे हैं। इस हवाले से चीनी हुकूमत ने दो टोक अल्फाज में कहा कि चीन हमेशा अपने मौक़िफ़ और पॉलिसी का फैसला मामले की हकीकत और दुरुस्त और गलत के मुताबिक करता है और हमेशा अमन और इंसाफ का साथ देता है। इसीलिए चीन ने बारहा कहा कि तमाम फरीकों के जायज सिक्योरिटी खदशात का एहतराम किया जाना चाहिए और यूक्रेन और मुताल्लिका मसाइल का जामे हल बातचीत और गुफ्तो शुनीद के जरिए तलाश किया जाना चाहिए। जबकि दूसरी तरफ यूरोपीय इत्तेहाद आलमी बरादरी को मजबूर कर रहा है कि वो उनके साथ मिलकर रूस की मजम्मत करें और उस पर पाबंदियां लगाएं। अमेरिका रूस पर सख्त पाबंदियों का सिलसिला जारी रखे हुए है
اور دوسری طرف یوکرین کو ہتھیار فراہم کر رہا ہے جو کہ جلتی پر تیل ڈالنے کے مترادف ہے۔ یہ دونوں رویے اس بات کو روز روشن کی طرح عیاں کرتے ہیں کہ یورپی اتحاد کے لیے سب سے بڑی ترجیح روس کو عالمی طور پر تنہا کرنا ہے، اور اس کے لیے وہ ہر حد تک جا رہے ہیں، جس سے لامحالہ نہ صرف روسی اور یوکرینی عوام کے لیے مسائل کا طوفان امٹ آئے گا بلکہ یہ دنیا کے لیے بھی ایک تباہی کا آغاز ہوگا۔ ان کی توجہ اس بات پر ہرگز نہیں ہے کہ یوکرینی مہاجرین کو بچانا ہے، دونوں ممالک میں انسانی بحران پر قابو پانا ہے، عالمی معاشی ترقی کی بحالی کو جاری رکھنا ہے یا توانائی کے عالمی بحران سے بچنا ہے۔ ان کو ایک ہی فکر ہے، روس کو عالمی برادری سے خارج کرنا ہے، اور یہ کام جلد از جلد کرنا ہے۔ بحران کے حتمی حل کے لیے چین نے ایک واضح روڈ میپ بھی پیش کیا جس میں بات چیت اور گفت و شنید کو جاری رکھنے، شہریوں کے جان و مال کو تحفظ دینے، انسانی بحران سے بچنے اور جلد از جلد جنگ کے خاتمے کو ترجیح دی گئی ہے۔ اس تمام صورتحال میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ چین کی جانب سے دونوں ممالک کے داخلی معاملات میں کوئی مداخلت نہیں کی گئی، البتہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد، خوراک اور ادویہ کی فراہمی کی گئی، نہ کہ اسلحہ فراہم کیا گیا۔ ہر عالمی فورم پر چین نے مذاکرات، بات چیت اور افہام و تفہیم پر زور دیا ہے۔ افغانستان کا معاملہ ہو یا روس یوکرین تنازع، شام کا بحران ہو یا فلسطین کا مسئلہ، چین کا کوئی بھی بیان، کوئی بھی پیش رفت کسی ایک فرد یا حکمران کے حق میں نہیں بلکہ انسانیت اور امن و امان کے حق میں ہے، اور اس کا موقف ہمیشہ سے بے حد واضح ہے کہ ہر ملک کو اپنی سلامتی اور اقتدار اعلیٰ کے تحفظ کی خاطر خود فیصلے کرنے چاہیے اور کسی بیرونی دباؤ میں نہیں آنا چاہیے۔ ترقی کا عمل ہو یا اپنی خارجہ حکمت عملی طے کرنی ہو، ہر ملک کو اپنے عوام اور اس کی فلاح و بہبود کے مطابق آزادانہ فیصلہ کرنے کا حق ہونا چاہیے، اور اس میں کسی کی جانب سے کوئی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ ایشیائی ممالک ہوں یا قریبی ہمسایہ ممالک یا دنیا کے کسی بھی خطے میں عوام اپنی حکومت کے انتخاب کے لیے جو بھی فیصلہ کریں، چین نہ تو ان کے انتخاب اور رائے پر کسی بھی طور اثر انداز ہونے کی کوشش کرتا ہے، نہ ہی کسی ملک کی منتخب حکومتوں کو ختم کرنے یا ان کو قائم رکھنے کے حوالے سے کوئی بھی بیان بازی کرتا ہے، کیونکہ یہ چین کی خارجہ پالیسی اور چینی اقدار کے خلاف ہے، جسے نہ تو چین اپنے لیے پسند کرتا ہے اور نہ ہی کسی اور کے لیے یہ عمل اختیار کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چین پر اعتماد کرتے ہوئے اسلامی ممالک سمیت دنیا کے متعدد ترقی پذیر ممالک شراکت داری کے لیے اب امریکہ کی بجائے چین پر اعتماد کر رہے ہیں، کیونکہ جو چین کو جانتا ہے اس کو علم ہے کہ چین کا موقف تعمیر ہے، تخریب نہیں، ترقی ہے، بالادستی نہیں، اور یہی انسانی ترقی کی کلید ہے۔ ستم کیے بہت کیے، کس کس کو سمجھاؤں، یہ کام کی ناکامیاں آؤ تجھے بتلاؤں، عشق ہنسائے عشق رلائے، کبھی دے پنکھڑیاں کبھی لا گرائے، یہ نام کی بدنامیاں، یہ کام کی ناکامیاں، نظر کا دھوکا، یہ دلوں کا سودا، آتش محبت کا یہ گرم جھونکا، تو جانے نا یہ آگ ایسی ہے جو توڑ دیتی دل، یہ بات ایسی ہے تو جاگتا رہے، یہ رات ایسی ہے افسانگی یہ دوست، وہ بات ایسی ہے۔ سنو ایک بات نگر نگر گزر گئے پر نہ ملا ٹھکانہ، اے شاعروں نے سچ کہا، عشق ہے الجھا افسانہ، اتراتے ہیں مرجھاتے ہیں، غم خوشیوں میں گھل جاتے ہیں، فراز کی لکھائیاں
ये मीर की दुहाइयां। हाँ जान की उदासी जोश का तराना आतिश मोहब्बत का ये गर्म झोंका तू जाने ना। ये आग ऐसी है जो तोड़ देगी दिल, ये बात ऐसी है तू जागता रहे। ये रात ऐसी है आवाज़ की ये तो सवात ऐसी है। तेरी आँखों का क्यों लाया रोके कीता है दिल में साइयां। जो कि क्यों है तू इतना बेचारा, क्यों मांगता है कमजोर बाहों का सहारा। मन भर जावे यार छोड़ जावे, डर जाते हो तुम। गलियां चौबारे मजनू पुकारे, थक जाते हो तुम। भरी जवानी में आँख कर गया है तेरी नम, बेवजह के झोलियों में दे गया है रम। ये हीर की मनमर्जियां, ये फैज की अर्जियां। इन नजर का धोखा ये दिलों का सौदा, आतिश मोहब्बत का ये गर्म झोंका तू जाने ना। तुझे खबर नहीं ये आग ऐसी है जो तोड़ती है दिल, ये बात ऐसी है तू जागता रहे। ये रात ऐसी है अफार की ये दोस्त सौगात ऐसी है तुझे खबर नहीं, तुझे ये खबर आग ऐसी है जो तोड़ते ही दिल, ये बात ऐसी है तू जागता रहे। ये रात ऐसी है अफार की ये दोस्त सौगात ऐसी है। जी सामीन, इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त अब ख़त्म हुआ चाहता है। प्रोग्राम के हवाले से आपकी ईमेल का इंतज़ार रहेगा। आप हमें ईमेल कर सकते हैं urt@cri.com.cn पर। मज़ीद ख़बरों, तज्ज़ियों और तबसरों के लिए विज़िट कीजिए हमारी वेबसाइट urdu.cri.cn। शाहिद अफराज ख़ान को CRI के बीजिंग स्टूडियो से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। तेरा मेरा साथ हो, तारों की बारात हो, यही दिल चाहे रोज तुमसे ही बात हो। दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात हो, दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात हो। तेरा मेरा साथ हो, तारों की बारात हो, यही दिल चाहे रोज तुमसे ही बात हो। दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात हो, दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात हो। मैं लखा मंग के दुआवां तेनू पारा है, रब सोने तेनू मेरे नामे लाया है। मैं लखा मंग के दुआवां
पावां तैनू पार आए रब सोने तैनू मेरे नामे लाए हाथों में तेरे रब सदा मेरा हाथ हो तेरा मेरा साथ हो तारों की बारात हो यही दिल चाहे रोज तुमसे ही बात हो दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात हो दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात हो ਜਦੋਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੇਖਣਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨੀ ਫਿਰ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੰਜ ਲੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਨੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੇਖਣਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨੀ ਫਿਰ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੰਜ ਲੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਨੀ ਜੈਸੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਹੋ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਹੋ तारों की बारात हो यही दिल चाहे रोज तुमसे ही बात हो दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात हो दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात हो सादक है इश्क मेरा वेख अजमा के दिल करे वेखा तेनू सामने बिठा के सादक है इश्क मेरा वेख अजमा के दिल करे वेखा तेनू सामने बिठा के चांद से मुखड़े पे जुल्फों की बात हो तेरा मेरा साथ हो तारों की बारात हो यही दिल चाहे रोज तुमसे ही बात हो दोनों को ना भूले कभी ऐसी मुलाकात चाइना रेडियो इंटरनेशनल एक नए आगाज के साथ एक नया अंदाज वही जोश वही जज्बा वही वलवला मीडियम वेव्स शॉर्ट वेव्स और एफएम पर एक साथ हमारी नशरियात आपके लिए पाकिस्तान के लिए रोजाना सुबह 6 बजे से रात 12 बजे तक FM 98 दोस्ती चैनल पर इस्लामाबाद और लाहौर से एक साथ चाइना रेडियो इंटरनेशनल मीडियम और शॉर्ट वेव्स पर भी एक साथ सिर्फ आपके लिए पाकिस्तान के लिए सुबह 9 बजे से लेकर 10 बजे तक शॉर्ट वेव 7240 किलोहर्ट्ज और 9695 किलोहर्ट्ज पर सुबह 10 बजे से लेकर 11 बजे तक शॉर्ट वेव 9450 किलोहर्ट्ज और 11650 किलोहर्ट्ज पर रात 10 बजे से लेकर 11 बजे तक मीडियम वेव 1422 किलोहर्ट्ज शॉर्ट वेव 9800 किलोहर्ट्ज और 11660 किलोहर्ट्ज पर और रात 11 बजे से 12 बजे तक मीडियम वेव 1422 किलोहर्ट्ज शॉर्ट वेव 7285 किलोहर्ट्ज और 9535 किलोहर्ट्ज पर। इसके अलावा ताज़ा तरीन खबरों हालाते हाजरा दिलचस्प खबरों ऑडियो वीडियो रिपोर्ट्स डॉक्यूमेंट्रीज और नित नई मालूमात के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा फेसबुक पेज FM 98 दोस्ती चैनल। CRI की नशरियात में आप भी शामिल हो सकते हैं। ईमेल कीजिए urd@cri.com.cn पर। विजिट कीजिए चाइना रेडियो इंटरनेशनल की वेबसाइट urdu.cri.cn। चाइना रेडियो इंटरनेशनल हर लम्हा आपके साथ साथ।